ریڈیو صدائے حریت جموں کشمیر سے سنیے تازہ خبریں۔ مقبوضہ کشمیر میں حریت کارکنوں نے بھارت کی غیر سرکاری تنظیم تری نیترا فاؤنڈیشن کو خبردار کیا ہے کہ وہ مقبوضہ علاقے کی صورتحال کے حوالے سے عالمی برادری کو گمراہ کرنے سے باز رہے۔ غیر سرکاری تنظیم کشمیریوں کے غم اور غصے کو چھپانے اور یہ تاثر دینے کے لیے کہ مقبوضہ علاقے میں سب اچھا ہے، بھارتی حکومت کے تعاون سے کشمیری لڑکیوں کو استعمال کر رہی ہے۔ پاکستان کی حکومت نے بھارتی صدر کو اپنی فضائی حدود استعمال کرنے سے روک دیا ہے۔ پاکستان کی فضائی فوج کے سربراہ ایئر چیف مارشل مجاہد انور خان نے کہا ہے کہ ہم اپنے کشمیری بھائیوں کے حق خود ارادیت کے حصول کے لیے ان کی جدوجہد میں شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ یاد رہے کہ مقبوضہ کشمیر گزشتہ 34 دنوں سے بھارتی فوجی محاصرے میں ہے، بیرونی دنیا سے رابطہ مسلسل منقطع ہے، لوگوں کو گھروں تک محدود کر دیا گیا ہے اور مریضوں اور پیچیدہ امراض میں مبتلا لوگوں کو ہسپتال جانے کی اجازت نہیں دی جا رہی، جبکہ میڈیکل اسٹورز پر ادویات دستیاب نہیں ہیں۔ لوگوں کو بچوں کی غذا جیسی بنیادی اشیاء ضروریہ کی سخت قلت کے باعث مشکلات کا سامنا ہے۔ بازار، پبلک ٹرانسپورٹ اور ریل سروس 5 اگست سے معطل ہے۔ بھارتی حکام نے لوگوں کو محرم کے جلوس نکالنے سے روکنے کے لیے مقبوضہ کشمیر میں کرفیو اور پابندیاں مزید سخت کر دی ہیں۔ اب سنتے ہیں تبصرہ۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی استعمار نے جہاں گزشتہ 34 دنوں سے 80 لاکھ سے زائد کشمیریوں کو محصور کر رکھا ہے، وہاں اب کشمیر کی صورتحال کے حوالے سے عالمی رائے عامہ کو گمراہ کرنے کے لیے چانکیائی سازشوں کا سہارا لیا جا رہا ہے۔ بھارتی فورسز مقبوضہ کشمیر میں جو لرزہ خیز مظالم ڈھا رہی ہیں اور انسانیت کے خلاف جن بیانک جرائم کا ارتکاب کر رہی ہیں، ان میں منظم نسل کشی، بدترین تشدد، اندھادھند گرفتاریاں، گھروں کی توڑ پھوڑ، خواتین کے ساتھ دست درازی اور مذہبی رسومات پر پابندی شامل ہے۔ چونکہ اس وقت پوری دنیا میں بھارت پر لعنت ملامت ہو رہی ہے، اس لیے ان ہولناک اور وحشیانہ مظالم پر پردہ ڈالنے کے لیے اور عالمی رائے عامہ کو گمراہ کرنے کے لیے بھارت کے شاطر دماغ حکمرانوں نے چند غیر سرکاری تنظیموں کی خدمات حاصل کی ہے۔ بھارتی حکومت کی فنڈنگ سے چلنے والی خواتین کی تنظیم ٹرائی نیٹرا فاؤنڈیشن اس میں سرفہرست ہے۔ ٹرائی نیٹرا فاؤنڈیشن بھارتی وزیر داخلہ کی ملی بھگت سے کشمیر کی خصوصی حیثیت کے خاتمے کے بھارتی اعلان کے حوالے سے گمراہ کن اور زہریلا پروپگنڈا کر کے کشمیریوں کو گمراہ کرنے کے ساتھ ساتھ یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہی ہے کہ ریاست میں حالات پرامن ہیں۔ تحریک آزادی کے اس نازک موڑ پر کشمیری عوام کو ان ملت فروش عناصر پر کڑی نگاہ رکھنی چاہیے جو اپنے حقیر مفادات کے لیے کشمیری قوم کے اجتماعی مفادات کو زخم پہنچانا چاہتے ہیں۔ آزادی کے متوالے لوگوں کو چاہیے کہ وہ بھارت کے ان وظیفہ خاروں کو عبرت کا نشانہ بنائیں تاکہ کسی کو بھی شہدا کے خون سے مزین تحریک آزادی کے ساتھ غداری کرنے کی جرات نہ ہو۔ اس کے ساتھ ہی تبصرہ ختم ہوا۔